اب ہر خبر سے رہیے باخبر، دیکھیے خبروں کی 2020 صرف فکر و خبر پر۔ بٹکل میں فلالیس کمپنی کے مالکان کے گھر لوگوں نے جمع ہو کر کیا زبردست احتجاج۔ منافع کے نام پر لوگوں کو کروڑوں کا چونا لگا کر فرار ہونے کا لوگوں نے لگایا الزام۔ خواتین سمیت عوام کی ایک بڑی تعداد نے جمع ہو کر سنایا اپنا دکھڑا۔ مالکان کے خلاف لوگوں میں شدید ناراضگی۔ کرناٹک کے اُلال کے لیے پینے کے پانی پروجیکٹ کو ریاستی سرکار نے دکھائی ہری جھنڈی۔ سی ایم کمار سوامی نے پروجیکٹ کے لیے 198 کروڑ روپے جاری کرنے کا کیا اعلان۔ آج پھر بڑے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں۔ دہلی میں پیٹرول میں 6 پیسے تو ڈیزل کی قیمتوں میں 19 پیسوں کا اضافہ۔ اضافے کے بعد دہلی میں ڈیزل کی قیمت پہنچی 75 روپے 46 پیسے۔ تیل کی بڑھتی قیمتوں نے مودی سرکار کی بڑھائی مشکلات۔ آج پی ایم مودی تیل کمپنیوں کے سربراہان سے کریں گے ملاقات۔ تیل کی قیمتوں میں کمی کو لے کر کریں گے بات چیت۔ سدھو کے بہانے بی جے پی کا کانگریس پر حملہ۔ کہا سدھو جنوبی اور شمالی ہندوستان کو توڑنے کی کر رہے ہیں کوشش۔ کہا پوری کانگریس ہی اس طرح کی کر رہی ہے سیاست۔ کہا سدھو کو عمران خان کی کابینہ میں ہونا چاہیے شامل۔ جن سے 6 سال معاملے میں گھرے ایم جے اکبر نے دی صفائی۔ خود پر لگے الزامات کو بتایا بے بنیاد۔ الزام لگانے والوں کے خلاف سخت قانونی چارہ جوئی کی کہی بات۔ کانگریس نے ایم جے اکبر کے استعفے کو لے کر پی ایم مودی پر بڑھایا دباؤ۔ معاملے میں پی ایم کی خاموشی پر بھی اٹھائے سوال۔ لکھنؤ دورے پر پہنچے گجرات سی ایم وجے روپانی کو کانگریسیوں نے دکھایا کالے جھنڈے۔ آج پریس کانفرنس کر شمالی ہندوستانیوں کی نقل مکانی کو لے کر دے سکتے ہیں بیان۔ آسام میں 1994 میں 6 نوجوانوں کے فرضی انکاؤنٹر معاملے میں آرمی کورٹ نے سنایا تاریخی فیصلہ۔ 7 فوجیوں کو سنائے عمر قید کی سزا۔ منا نوانی کی غائبانہ نماز جنازہ ادا کرنے کو لے کر 3 کشمیری طلبہ پر ملک کے ساتھ غداری کا مقدمہ درج کیے جانے کو لے کر بڑا تنازع۔ کیس واپس نہ لینے پر ایم یو میں زیر تعلیم کشمیر کے 1200 طلبہ لوٹیں گے گھر۔ یو پی کے شاہجہاں پور میں دردناک حادثہ۔ اسکول کی زیر تعمیر عمارت گرنے سے 3 لوگوں کی موت، 14 لوگوں کی بچائی گئی جان۔ گروگرام گنر کی فائرنگ معاملے میں پولیس نے گنر کی ماں اور بھائی کو کیا گرفتار۔ پولیس کے مطابق گنر نے قتل کے بعد ماموزاد بھائی کو فون کر فیملی کو گاؤں سے دور لے جانے کی کہی تھی بات۔ سینئر صحافی ونود دعا پر لگے جن سے 6 سال معاملے پر بیٹی ملکہ کا رد عمل۔ کہا والد کی لڑائی میں ان کے ساتھ کھڑی ہوئی خاتون صحافی نے 1989 میں جنسی طور پر ہراساں کرنے کا لگایا الزام۔ بنگلورو میں پیش آیا حیران کرنے والا حادثہ۔ 6 بدماشوں کے گروہ نے طلبہ کے سامنے اسکول پرنسپل کو اتارا موت کے گھاٹ۔ جائیداد تنازی کی وجہ سے انجام دی گئی تھی واردات۔ پولیس نے ایک حملہ آور کو کیا گرفتار۔ ممبئی سے دہلی جا رہی ایئر انڈیا جہاز پر حادثہ۔ جہاز کا دروازہ برابر بند نہ ہونے سے جہاز سے گری ایئر ہوسٹس ناناوتی اسپتال میں چل رہا علاج۔ اروناچل پردیش میں چینی فوجوں کی گھسپیٹ کی خبر۔ وزارت دفاع نے بھی گھسپیٹ کی تصدیق کی۔ 20 سے 30 چینی فوجوں نے دیبانگ گھاٹی میں کی تھی گھسپیٹ۔ ممبئی میں لیڈی وارڈن پر لگا طالبہ کے ساتھ جنسی 6 سال کا الزام۔ بیمار لڑکی سے چیکنگ کے نام پر اتروائے کپڑے۔ کالج کی سبھی لڑکیوں نے احتجاج کر وارڈن کے خلاف سخت کارروائی کا کیا مطالبہ۔ دہلی سے سامنے آئے حیران کرنے والی تصاویر۔ گٹکے کو لے کر ہوئے جھگڑے کے بعد 2 بدماشوں نے دکاندار کو ماری گولی۔ زخمی دکاندار اسپتال میں داخل، سی سی ٹی وی میں قید ہوئی واردات۔ غزہ سرحد پر مظلوم فلسطینیوں کا احتجاج، اسرائیل کو نامنظور۔ مظاہرے کا سلسلہ روکنے کا اسرائیلی وزیر اعظم کا مطالبہ۔ بصورت دیگر غزہ پر ایک بڑے اور دردناک حملے کی دی دھمکی۔ بیلجیم میں ایک ٹیکنیشین کی غلطی سے بھاری نقصان۔ جانچ کے دوران F-16 طیارے سے فائرنگ کے نتیجے میں گراؤنڈ میں کھڑے ایک اور F-16 طیارہ تباہ۔ حادثے میں 2 ٹیکنیشین بھی زخمی۔ دیش دنیا سے جڑی خبروں اور اہم دینی پیغامات کو دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل فکر و خبر ٹی وی سبسکرائب کریں، اب بیل آئیکن پر کلک کرنا بھی نہ بھولے تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچے۔